الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا حد له ولا عد له ولا ند له ولا شبيه له ولا مثال له لا معين له ولا مشير له ولا وزير له ولا نظير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا رسول بعده ولا نبي بعده ولا رسالة بعده ولا نبوة بعده أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أعزائي المحترم
معزز سامعین کرام، آقا نامدار، فخر موجودات، مقصود کائنات، امام الانبیاء، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر پاک، ان کی سیرت طیبہ، سیرت مطہرہ کا تذکرہ کافی جمعوں سے ہم نے شروع کیا ہے تفصیل کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالی صحیح بیان کرنے اور پھر اس کو ہم سب کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دعوت کا آغاز فرمایا تو سب سے پہلے گھر میں اماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور پھر سیدنا علی المرتضیٰ، سیدنا زید بن حارثہ اور باہر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی دعوت پر مکہ مکرمہ کے بڑے بڑے تاجر، بڑے بڑے رؤساء ایمان لے آئے. آہستہ آہستہ اب بات پھیلنے لگی. مکہ مکرمہ سے کچھ فاصلے پر قبیلے بنو غفار رہتے تھے. وہاں تب جب یہ بات پہنچی، قبیلے کے سردار تھے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ساتھیوں کا چناؤ بھی خود فرمایا، تو وہ ساتھی بھی عام نہیں تھے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چھوٹے بھائی حضرت انیس، ان سے فرمایا کہ آپ جائیں اور تحقیق کر کے آئیں کہ یہ کیا بات ہے. وہ آئے مکہ مکرمہ میں، چند دن ٹھہرے، حالات کا انہوں نے پتہ کیا، اس کے بعد واپس چلے گئے. واپس جا کر انہوں نے رپورٹ دی تو سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مطمئن نہ ہو سکے. تو انہوں نے خود ارادہ فرمایا کہ میں مکہ مکرمہ جا کر حالات کا جائزہ بنفس نفیس خود لوں. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبیلے سے روانہ ہوئے، مکہ مکرمہ تشریف لائے اور آ کر یہاں کے حالات کا جائزہ لیتے رہے، لیکن کچھ پتہ نہ چلا. سلسلہ چلتا رہا، دو تین دن گزر گئے. ایک دن انہوں نے دیکھا کہ مکہ مکرمہ کی دو عورتیں آئی بیت اللہ کے سامنے، ملتزم بیت اللہ شریف کے جو چوکٹ ہے، اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو بار بار زیارت نصیب فرمایا، اس کو ملتزم کہتے ہیں. یہاں پر دو بت رکھے ہوئے تھے، ایک مرد اور ایک عورت، اور حقیقت میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر کا نشانہ بن چکے تھے. صاف اور نائلہ یہ دونوں انسان تھے اور انہوں نے بدکاری کا ارتکاب کیا بیت اللہ شریف کے اندر. اللہ نے دونوں کو پتھر بنا دیا تھا. تو مکے والوں نے ان کو وہاں پر رکھ دیا تھا. کبھی صفا اور مروہ کے اوپر رکھ دیتے تھے تاکہ لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائیں،
کہ اگر آئندہ کسی نے ایسی حرکت کی تو یہ ہو سکتا ہے. کچھ عرصہ تک یہی سلسلہ چلتا رہا اور پھر کچھ عرصے کے بعد انہی کی پوجا شروع ہو گئی. ان کو خدا ماننا شروع ہو گئے, ان سے مرادیں مانگنا شروع کر دی. تو یہ دو عورتیں آئے, ان سے کوئی پوجا پاٹ کر رہی تھی. سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ یہ تم پتھروں سے کیا مانگ رہے؟ انہوں نے کہا توبہ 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 توبہ, یہ بھی ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہہ رہی ہیں اور کچھ بڑبڑاتی ہوئی چلی گئی. راستے میں رسول اللہ مبارک تشریف لا رہے تھے اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, حضور نے ابوبکر صدیق سے فرمایا کہ ان عورتوں سے پوچھیں کیا مسئلہ ہے ان کو. انہوں نے کہا ایک بندہ ہے اور وہ جو ہے ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتا ہے اور ان کی برائیاں کر رہا ہے. رسول اللہ مبارک نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ ان سے ذرا پوچھیں تجھے کہ بندہ کون ہے اور کہاں سے آیا. جب تعارف ہوا تو انہوں نے کہا کہ حضور میں آپ سے ہی ملنے کے لیے آیا ہوں لیکن مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. مکے والوں نے سخت پابندی لگا رکھی تھی اور ایک وقت تو ایسا بھی آیا کہ مکہ مکرمہ کے لوگوں نے باقاعدہ اگر پرانا وہ پرانی تصویریں اب موجود ہیں, مکہ مکرمہ کے پہاڑ ہیں اور درمیان میں راستے ہیں, تو ان دروں کے اوپر مکے کے رؤساء نے اپنے اپنے غلاموں کی ڈیوٹیاں لگائی تھی کہ باہر سے جو بھی آئے تو سب سے پہلے ان سے پوچھو بھائی کہاں جانا ہے آپ نے, کس سے ملنا ہے, تاکہ رسول اللہ مبارک سے کسی کی ملاقات نہ ہو جائے. کیونکہ جب رسول اللہ مبارک سے دو باتیں کرتے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہو جاتے تھے. عرب کا مشہور شاعر ہے اعشا, وہ رسول اللہ مبارک سے ملنے کے لیے آیا. جیسے ہی مکہ مکرمہ کے حدود میں داخل ہوا تو وہاں غلام بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا جی کس سے ملنا؟ کہ میں تو یہاں شخص, انہوں نے نبوت کا اعلان کیا ہے, میں نے ان سے ملنا ہے. تو وہ سیدھے بھاگتے ہوئے گئے اور مشرکین سے کہا کہ جی یہ شاعر ہے, کوئی بندہ ہے اور وہ کہہ رہا میں نے ملنا ہے. وہ جب دیکھو انہوں نے کہا جی نہیں نہیں آپ نے کیا کرنا ان سے مل کے, آپ کو کیا چاہیے؟ ان کو بہت کچھ لالچ دے کر, کچھ سامان دے کر, اونٹ وغیرہ دے کر اور وہ لاد کر ان کو واپس کر دیا کہ آپ حضور سے نہ ملنا, کہ کسی بھی طریقے سے کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات نہ ہو سکے. جب یہ صورتحال تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ابھی تو آپ ہمارے ساتھ نہ جائیں لیکن کل ہم یہاں سے نکلیں گے تو آپ ذرا فاصلے سے ہمارے پیچھے آتے ہی. اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو گھر مبارک تھا دار ارقم, وہاں تشریف لے گئے. اب وہ سارا جو دار ارقم تھا اور وہ تمام گھر جو تھے وہ سارے اکثر حرم شریف کی جو توسیع ہوئی اس کے اندر داخل ہیں یہ سارے. سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, وہاں تھوڑی سی بات ہوئی, ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ واسلم, مسلمان ہو گئے, کلمہ پڑھا. اب یہ ایک ایسا نشہ تھا کہ آئے اور یہاں پر توحید کا درس شروع کر دیا بیت اللہ شریف میں. مشرکین مکہ آئے اور خوب مارا, قریب البرق ہو گئے. اتنے میں کسی نے یہ ایک آواز لگا دی کہ بھائی تم مار تو رہے ہو, تمہیں پتہ ہی کون ہے؟ یہ قبیلہ بنی غفار کا سردار ہے یہ, اور تم نے جب تجارت کے لیے جانا راستہ تمہارا ادھر صحیح ہے. فوراً ان کو ہو یہ وہ تو ہمیں نہیں چھوڑیں گے, چھوڑ دیا. اب ان کو لے کر گئے, کوئی دودھ سودھ پلایا, کچھ تھوڑا سا وہ ہوا, ہوش میں آئے. اب جیسے ہی ہوش میں آئے اگلے دن عجیب جملہ تاریخ میرا رسول اللہ مبارک سے عرض کر لیں کہ حضور میں دوبارہ جا کر پھر دعوت نہ دے دوں,
زخموں سے چور چور ہے. اور فرما رہے ہیں کہ حضور میں جا کر دوبارہ ایک مرتبہ پھر توحید کی دعوت نہ دے دوں ان کو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تمام کے تمام آسمان ہدایت کے ستارے ہیں. یہ جو جملہ میں نے کہا ہے اس پر یہ نہ کہنے کہ خطیبانہ جملہ تھا, یہ عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلا ہوا جملہ ہے. اصحابی کن نجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم, میرے صحابہ وہ آسمان کے ستاروں کی طرح ہیں, جس کی پیروی کرو گے سیدھے جنت میں جاؤ. پیروی کا کیا معنی ہے؟ کسی کے پیچھے چلنا. اور سب کہاں جا رہے ہیں؟ جنت میں جا رہے ہیں. تم جس کے پیچھے بھی جاؤ گے راستے میں تھوڑا سا آپ کو بظاہر فرق نظر آئے گا کہ یہ ادھر سے جا رہا ہے, وہ ادھر سے جا رہا ہے, وہ ادھر سے جا رہا ہے, وہ, لیکن جائیں گے کہاں؟ بأیہم اقتدیتم اہتدیتم, ہدایت انہی کے قدموں سے ملنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ پیار تھا سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خاص طور پر, اور یہ صحابہ میں سے زاہد صحابی تھے, تارک الدنیا جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. ان کے ہاں یہ تھا کہ اگر دوپہر کا کھانا کھا لیا تو رات کے لیے جائز نہیں ہے, رات کو زندہ رہیں گے تو وہ کھانا دے گا, رات کا کھا لیا ہے تو اگلے دن کے لیے رکھنا حرام ہے, اگلے دن صبح ہوگی اٹھیں گے تو وہ کھانا دے گا. ایک کپڑا ایک سوٹ ایک جوڑا پہن لیا ہے, اگلا جوڑا بنانا رکھنا یہ حرام ہے. جب یہ پرانا ہو جائے گا, پھٹ جائے گا, گندا ہو جائے گا, ضرورت پڑے گی تو دوسرا اللہ تعالیٰ دے دے گا, وہ قادر مطلق نہیں ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ ابو ذر آپ رہیں گے بھی اکیلے, دنیا سے بھی اس عالم میں جائیں گے کہ آپ اکیلے ہی ہوں گے. اور ایسا ہی ہوا, ان کی اولاد نہیں تھی. اور پھر یہ نہیں ہے کہ اپنی جو بات تھی وہ اپنے تک, سخت بہت تھے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں, بلکہ اس سے پہلے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مدینہ منورہ کی صورتحال یہ تھی کہ مدینہ منورہ میں کوئی بھی مدینے کا باسی, مدینے کا رہنے والا زکات لینے والا نہیں تھا. جی اللہ وحدہ لا شریک نے اتنی فراوانی فرما دی تھی. تو جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک آیا, ان کی صورت حال یہ تھی کہ اگر پتہ چل گیا کہ فلاں شخص نے دو دن کا چار دن کا مہینے کا راشن رکھا ہوا ہے, یہ تم نے کیوں رکھا ہوا ہے, یہ تو کفر ہے, تمہیں اللہ پر ایمان نہیں ہے, تو لوگ تنگ آ کر امیر المومنین سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضور مر لے کیا حکم ہے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پھر من ترلے کیے کہ حضرت آپ اکیلے رہیں, اور یہ مان گئے کیونکہ رسول اللہ مبارک کی بشارت اور خوشخبری تھی. مقام ربضہ ہے مدینہ منور سے تھوڑے سے فاصلے پر, وہاں پر تشریف لے گئے, الگ تھلگ مکان بنایا اور وہاں رہنے لگے. نہ کوئی محلہ, نہ کوئی لوگ, نہ کچھ نہ کچھ, ایک راستہ تھا تجارتی, اس راستے کے اوپر مکان بنایا, وہیں پر پانی تھا, کچھ تھوڑا بہت کی مدینے والوں کو بھی پتا تھا کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اہلیہ کے ساتھ وہاں رہ رہے ہیں, کچھ تھوڑا سا وہاں پہنچا دیا تو لے لیا, کھا لیا, پی لیا, نہیں تو بس اللہ اللہ خیر سل. آخری وقت آ گیا, جب آخری وقت آیا تو اہلیہ پریشان ہو گئے, کہنے لگے آپ کا آخری وقت ہے, میں کیا کروں گی. اور یہ بھی مسئلہ یہیں سے انہی کی روایت سے ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنی اہلیہ سے فرمایا تھا کہ میں اگر دنیا سے چلے جاؤں تو میرے بعد نکاح نہ کرنا, ہمارا اچھا وقت گزرا ہے, اللہ کو منظور ہوا تو جنت میں بھی ہم دونوں اکٹھے ہوں گے. علماء نے یہاں سے یہ مسئلہ نکالا ہے
کہ اگر ایک عورت بیوہ ہو جائے اور دوسرے خاوند کے ساتھ نکاح کر لے، پھر بر فرض اگر اس سے بھی بیوہ ہو جائے اور تیسرے کے ساتھ کر لے، تو جنت میں سب سے آخری کو ملے گی، اس کا آخری خاوند ہوگا. اگر سب جنت میں چلے گئے تینوں اور یہ بھی جنتی ہوئی، تو یہ تیسرے خاوند کو ملے گی جس کے پاس یہ سب سے آخری نہیں تھی. تو اس لیے بزرگ غفاری رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنی اہلیہ سے، اولاد تھی کوئی نہیں، اکیلے رہ رہے، پریشان ہو گئی اہلیہ کہ آپ کا نزع کا عالم آخری وقت ہے، آپ فوت ہو جائیں گے میں کیا کروں گی، ایک عورت ذات ہوں میں، بالکل یہاں تنہائی ہے، نہ کوئی بندہ نہ بندے کی ذات. فرمایا پریشان نہ ہونا، میں فوت ہو جاؤں مجھے غسل دے دینا، غسل دے کر میرے اوپر یہ جو میری چادر ہے چادر ڈال دینا اور اس باہر راستے کے اوپر رکھ دینا، اگر اللہ کو منظور ہوا تو میرے جنازہ پڑھنے کے لیے روئے زمین کے بہترین لوگ آ جائیں گے، ورنہ تو ساتھ تو عمل نے جانا ہے، صحرا کے درندے آ کر اب ادھر کو کھا جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں. آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ علی نے بھی غسل دی اور باہر نکالے، اتنے میں ایک قافلہ آیا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا، انہوں نے دیکھا حیران ہو گئے، اور وہیں پر ان کا جنازہ پڑا، قبر کھودی، سارا کچھ کیا، آنن فآنن دن نہیں گزرے، اسی لمحے ان کا کفن دفن سب کچھ ہو گیا. یہ زاہد صحابی تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی محبت تھی ان سے. محدثین نے لکھا ہے ایک دفعہ رسول اللہ مبارک غزوے پر تشریف لے گئے، یہ پیچھے رہ گئے، ہر موقع پر پوچھ رہے ہیں ابو ذر نہیں ہے بھائی، ابو ذر نہیں ہے، ابو ذر نہیں آیا. اتنے میں ایک جگہ پڑاؤ کیا تو دور سے ایسے محسوس ہو رہا تھا کوئی آ رہا ہے، تو رسول اللہ مبارک نے فرمایا اللہ کرے کہ ابو ذر ہو، اور جوائے تو ابو ذر ہی تھے. اس موقع پر حضور نے فرمایا ابو ذر آپ اکیلے زندگی گزاریں گے، اکیلے ہی موت آئے گی، اکیلے ہی رہیں گی، مقام روضہ میں کوئی قبر نہیں تھی، اکیلی قبر ہے ان کی قبر مبارک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت سے جب یہ کلمہ پڑھ کر اپنے قبیلے میں تشریف لے گئے، اتنا کام کیا کہ جیسے رسول اللہ مبارک نے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی تو آدھا قبیلہ مسلمان ہو چکا تھا ان کی دعوت سے، اور سب نے ہجرت فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے، مدینہ منورہ میں آئے کچھ. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دعوت عام شروع ہو گئی تو اہل مکہ آہستہ آہستہ دشمنی ان کے عروج پر آتی رہی. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکڑ کر زدوکوب کر رہے تھے، مار رہے تھے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، فرمایا تقتلون رجلا یقول ربی اللہ لقد جاءکم بالبینات من ربکم بھائی کو کاذبا فعلیہ کذب، تم ایک شخص کو صرف اس لیے جرمم حمیز کہ عاشق روئی تو گشت، بس اتنا جرم ہے کہ وہ کہتا ہے ربی اللہ، کہ میرا رب اللہ واللہ کی الوہیت کا پرچار کرتا ہے، وحدانیت کا پرچار کرتا ہے، اس جرم کی بنا پر تم یہ حرکتیں کر رہے ہو. اب لوگوں نے رسول اللہ مبارک کو تو چھوڑ دیا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انہوں نے کہا جی پہلے ان کی خبر لے لیں ذرا، اور احادیث کی کتابوں میں موجود ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا مارا بے ہوش ہو گئے. قبیلے والے آئے تو وہ قبائل کی جب بات آئی تو فوراً چھوڑ دیا، بے ہوش لے کر گئے، اب گھر میں ہے. جب دودھ شودھ پلایا، کچھ کیا،
تھوڑے سے ہوش میں آئے. شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو بڑے عجیب انداز سے لکھا، جیسے ہی ہوش میں آئے تو قبیلے والے سارے پریشان بیٹھے ہوئے ہیں کہ ابھی پتہ نہیں کیا ہونا ہے، زندگی ہے بھی، بچتے بھی ہیں نہیں بھی بچتے. تو جیسے ہوش میں تو پہلا جملہ یہ تھا کہ حضور کا کیا حال ہے. اب ماں ہے، ماں بیچاری سرانے بیٹھی ہوئی ہے کہ بیٹے آپ کچھ کھا لیں. انہوں نے کہا نہیں، جب تک مجھے میرے حبیب کا پتہ نہیں چلے گا میں کچھ کھاؤں گا نہیں. قبیلے والے چڑھ کے وہاں سے اٹھ کے چلے گئے. جس کی وجہ سے مار پڑی ہے اسی کا ذکر کر رہے ہیں. ماں نے کہا بیٹا آپ کچھ کھا پی لو، میں جا کے ابھی پتہ کر آتی ہوں. کچھ مجھے، میں کہاں جاؤں، کہاں سے پتہ کروں؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ دار ارقم میں ہوں گے. زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہے، پہلے آپ وہاں سے پتہ کر کے آئے. اما نے پتہ کیا، فرمایا حضور وہیں پر ہیں، آپ کچھ کھا لیں. فرمایا جب تک اب میں دیکھ نہ لوں تو مجھے سکون نہیں آئے گا. شیخ الحدیث مولانا ذکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، شرح حدیث نے لکھا، کہ جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اما کے سہارے سے آئے، ان کی حالت ایسی تھی کہ رسول اللہ مبارک کے آنسو بھی چھلک پڑے. ضبط نہ ہو سکا کہ کس درندگی کے ساتھ مشرکین مکہ نے ان پر ظلم کیا تھا. ابتدائے اسلام، یہ جو اسلام ہے میرے بھائیوں، جس کو آج ہم 2 روپے کے لیے بھی بیچنے کے لیے تیار ہیں، 2 پیسوں کی خاطر بھی اس اسلام کو ہم پیچھے پھینک دیتے ہیں، اپنے قوم قبیلے کے لیے بھی، دوستی یاری میں بھی پھینک دیتے ہیں، بیوی بچوں کے لیے بھی ہم پھینک دیتے ہیں. یہ ایسا نہیں تھا، یہ اتنی آسانی سے نہیں آیا. اس کے پیچھے یہ قربانیاں تھیں. جو آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اور رسول اللہ مبارک کے چہیتے صحابہ کرام نے وہ قربانیاں دی تھی، اور آج ہم جیسے ناقدروں کے ہاتھوں میں ہیں کہ ہم جو چاہتے ہیں اس دین اور اسلام کے ساتھ کرتے ہیں. باہر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، یہاں سے پھر وہ صورتحال پیش آتی ہے کہ مکے والے بالآخر رسول اللہ مبارک کی خدمت میں مشرکین حاضر ہوئے کہ جی ہمارا کچھ فیصلہ کر دیجئے، یا آپ ہمارے ساتھ ہو جائیں یا ابو طالب کے پاس، اور یا اپنے بھتیجے کا ساتھ دے دیں. اس کی تفصیل ہے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.